الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رحمة للعالمين سيدنا ونبينا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه من الآمنين. قال الله عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله لعلكم تفلحون وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا ان الله مع الصابرين. معزز سامعین, واجب الاحترام بزرگوں, آپ سبھی کو میرا اسلامی تحیہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. باذن اللہ آج کا ہمارا موضوع ہندوستان کے موجودہ حالات اور مسلمان. اللہ سبحانہ وتعالی قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں, یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والوں. جہاں بھی اللہ سبحانہ وتعالی یہ کہتے ہوں کہ اے ایمان والوں, تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ فوراً چوکنا ہو جانا چاہیے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہم سے خطاب فرما رہے ہیں, کچھ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں حکم دینا چاہتے ہیں یا کسی چیز سے اللہ سبحانہ وتعالی منع کرنا چاہتے ہیں. ہمیں فوراً جو ہے چوکنا ہو جانا چاہیے. چنانچہ اللہ سبحانہ فرماتے ہیں, یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, اذا لقیتم فئۃً, تمہارے مخالف گروہ سے اگر تمہارا ملنا ہو جائے تو اس وقت فثبتوا, جم جاؤ, ثابت قدمی کا مظاہرہ کرو, وَذْكُرُ اللَّهِ, اللہ کا زیادہ سے زیادہ ذکر کرو. اس طرح کرنے کے ذریعے تم فلاح و کامیابی حاصل کر سکتے ہو. اگر ایسا تم نے کر لیا تو فلاح و کامیابی تمہارے نصیب میں ہوگی. کیا کرنا ہوگا؟ جب بھی مخالف گروہ ہم سے ہماری ملاقات اس سے ہو یا ہم اس سے مٹ بھیڑ ہوں, تو ایسی صورت میں ہمیں ثابت قدمی کا مظاہرہ کرنا ہے اور جم جانا ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو زیادہ سے زیادہ ہم یاد کرتے رہنا ہے. یہ دو چیزیں اس آیت میں بتائی گئی ہیں. اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں, وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ, پھر دونوں چیزوں کا حکم دیتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ. وہ یہ ہے کہ تمہیں اطاعت کرنی چاہیے کس کی؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی. اور اطاعت کرنی چاہیے کس کی؟ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایک چیز سے منع کرتے ہیں, ایک چیز سے منع کر رہے ہیں, فرما رہے ہیں, ولا تنازعوا, ولا تنازعوا, تم آپس میں مت جھگڑو. اللہ کیا فرماتے ہیں؟ آپس میں مت جھگڑو. تو مت جھگڑو, اللہ سبحانہ وتعالی جب اس سے جھگڑے سے روکتے ہیں تو اس کے نتائج بھی اللہ سبحانہ وتعالی بتاتے ہیں. فرماتے ہیں کہ فتفشلوا, اگر تم نے آپس میں جھگڑا کیا تم فیل ہو جاؤ. فشل کا معنی عربی میں کیا ہوتا ہے؟ فیل. یعنی جو بھی ہدف تمہارا ہو, کچھ بھی تم کرنا چاہتے ہو, کسی بھی مقصد کو تم حاصل کرنا چاہتے ہو, یہ اسی وقت ممکن ہے جب تم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو. اگر تم آپس میں لڑ پڑے, جھگڑ پڑے, تو کیا ہوگا؟ تم فیل ہو جاؤ گے, تم نامراد ہو جاؤ گے. وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ, اور تمہاری ہوا نکل جائے گی, آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ٹائر ہے جو گاڑی کا ہے, ٹھیک ہے, جب تک ہوا ہے فراٹے کے ساتھ ٹائر دوڑتا ہے, لیکن جس لمحہ اس سے ہوا نکلتی ہے تو وہ اپنی پوری طاقت کو کھو دیتا ہے. وہی ٹائر جو پوری گاڑی کو لے کر 200 میل دور ہمیں پہنچاتا تھا, اس کی ہوا نکلنے کے بعد اس کی کوئی وقت نہیں رہتی, وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا. اسی طریقے سے اگر ہماری طاقت کمزور ہو گئی, ہم متحد اور متفق نہیں رہے اور ہماری طاقت کمزور ہو گئی, تو دشمن کو ہم پر بازی لے جانا کیا ہوگا؟ بالکل آسان ہو جائے گا. چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں, وَاصْبِرُوا, جم جاؤ. اب کیا کرنا ہے تمہیں؟ ابھی ضرورت کیا ہے تمہاری؟ وَاصْبِرُوا, جم جاؤ, صبر کرو. اِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ, یقیناً اللہ سبحانہ وتعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ,
ساتھ ہے. چنانچہ یہ دو آیتوں میں کئی چیزوں کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بیان فرمایا. ہم ان دو آیتوں کے تحت اگر زندگی گزاریں گے, ہم اس ملک میں رہیں یا کسی اور ملک میں رہیں, حالات بھلے اچھے ہوں حالات بھلے خراب ہوں, اگر ان دو آیتوں کے تحت اگر ہم نے زندگی گزاری, اللہ فرماتے ہیں میری مدد تمہیں مل کر رہے گی, میں ضرور تمہاری مدد کر کے رہوں گا. کیونکہ مدد کرنے والا کون ہے, کون ہے مدد کرنے والا, مشکل کشا کون ہے, کون ہے جی مشکل کشا, اللہ سبحانہ وتعالیٰ. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے علاوہ کوئی مدد کرنے والا نہیں ہے. چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں اِن یَنصُرکُمُ اللہ فلا غالب لکم وَإِن يَخْذُلْكُمْ فَمَن ذَا الَّذِي يَنصُرُكُم مِّن بَعْدِهِ, کہ اگر اللہ سبحانہ وتعالیٰ تمہاری مدد کر دے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ اگر تمہاری مدد کر دے تو تمہیں کوئی مغلوب نہیں کر سکتا, تو تمہیں کوئی جیت نہیں سکتا, کوئی تم پر بازی نہیں لے جا سکتا. اور اگر اللہ تمہیں چھوڑ دے, اور اگر اللہ تمہیں چھوڑ دے تو اللہ کے علاوہ کوئی ایسی طاقت نہیں ہے جو ہماری مدد کر سکے. چنانچہ سورہ ملک میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ سوال کرتے ہیں امن ھذا الذی ھو جند لکم ینصرکم من دون الرحمن, رحمان یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو چھوڑ کر کون سی ایسی فوج ہے مجھے بتاؤ جو تمہاری مدد کرنے کے لیے تیار. دنیا کی تمام فوجیں ایک طرف اور اللہ سبحانہ وتعالی پوری فوجیں مل کر ہمارا بھلا کرنا چاہے, اور ہمارے نصیب میں اللہ نے بھلا نہ لکھا ہو, بھلائی نہ لکھی ہو, تو تمام کی تمام فوجیں مل کر ہمیں بھلائی پہنچا نہیں کر سکتی اور ہمیں خیر پہنچا نہیں سکتی. اور اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمارے حق میں بھلائی لکھ دی ہے, پوری فوجیں ایک طرف ہو جائیں تو اس بھلائی کو ہم سے کوئی چھین بھی نہیں سکتا. اتنی زبردست طاقت اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ہے, ایسے زبردست معبود اللہ سبحانہ وتعالیٰ پر ہم مسلمان ایمان رکھتے ہیں. تو ہمارا ایمان بھی کیسا ہونا چاہیے, حالات چاہے سازگار ہو یا نا سازگار ہو, ہمارا ایمان کیسا ہونا چاہیے, ہمارا ایمان ایسا ہونا چاہیے جیسا کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تشرک باللہ ان حررت او قتلت, تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ چاہے کہ تمہیں قتل کر دیا جائے یا زندہ جلا دیا جائے. ہمارا ایمان ایسا مضبوط ہونا چاہیے. چنانچہ جب ہم انبیاء کی سیرت پڑھتے ہیں, انبیاء علیہ السلام کی سیرت پڑھتے ہیں, تو کیا انبیاء کی زندگیوں میں تکالیف اور مشاکل کا سامنا ان کو کرنا نہیں پڑا؟ کیا مصیبتیں ان کی زندگیوں میں نہیں آئیں؟ کیا مسائل ان کو درپیش نہیں ہوئے؟ بلکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں اتنے مسائل آئے, اتنے مسائل ہیں کیا نا, ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذین آمنوا معه متى نصر الله. اللہ نے اتنے مسائل کا شکار ان کو کیا, اتنے مصیبتیں ان کی زندگی میں لائی, ٹھیک ہے, اتنے مشاکل کا سامنا انہیں ہوا, یہاں تک کہ خود رسول یہ کہنے پر مجبور ہو گئے, رسول کے ساتھ جو تابع, جو ان کے تابع لوگ تھے وہ کہنے پر مجبور ہو گئے اللہ کی مدد کب آئے گی, اللہ کی مدد کب آئے گی. رسول کی شان ہم جیسی نہیں ہوتی, لیکن رسول خود مجبور ہو جا رہے ہیں کہنے کے لیے کہ متى نصر اللہ, تو سوچے ان کی زندگی میں کتنے مصائب کا, کتنے مشاکل کا سامنا انہیں کرنا پڑا ہوگا. تو ان مصائب کے وقت, اس مصیبت کے وقت, اس مشکل کے وقت انہوں نے کس سے مدد طلب کی؟ تمام انبیاء نے کس سے مدد طلب کی؟ صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو انہوں نے مشکل کشا سمجھا اور اسی سے مدد طلب کی. چنانچہ آپ نوح علیہ السلام کو دیکھتے, سورہ نوح آپ پڑھیں انی دعوت قومی لیلا و نہارا فلم یزیدہم دعائی الا فرارا و انی کلما دعوتہم لیستغفر لہم. یہاں
اپنی شکایت کر رہے ہیں نوح علیہ السلام، میں میری قوم کو صبح بھی بلایا ہوں، رات کے اندھیرے میں بھی بلایا ہوں، ہر وقت میں نے تیرے دین کی طرف بلایا ہے، ہر وقت میں نے دعوت دی ہے کہ تم اللہ کی طرف پلٹو، اللہ تمہارے گناہ معاف کر دے گا، تمہارے ساتھ رحم کا معاملہ فرمائے گا، تم پر فضل فرمائے گا۔ میں نے کئی طریقے سے ان کو سمجھانے کی کوشش کی، لیکن جتنا جتنا میں سمجھاتا گیا وہ مجھ سے دور بھاگتے گئے، میرے قریب وہ نہیں آئے۔ تو وہاں جا کر نوح علیہ السلام فرماتے ہیں، اللہ سے دعا کرتے ہیں، رب انصرنی بما قدمون، یہ جو حقائق کو بیان کرنے کے باوجود، خیر خواہی کو اتنے اچھے طریقے سے میں ان کے سامنے رکھنے کے باوجود جو ہے یہ جو مجھے چھٹلا رہی ہے ان کے خلاف میں، اے اللہ تو میری مدد فرما، کوئی میرا مشکل کشا نہیں ہے، کوئی میرا مدد کرنے والا نہیں ہے، اکیلا تو ہی ہے جو تو میری مدد کر سکتا ہے۔ اس کے بعد کیا ہوا یہ ہم سب کو معلوم، بہت بڑا عذاب آیا جس میں ساری دنیا کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے غرق کر دیا، اور نوح علیہ السلام کو بچا لیا۔ مدد فرمایا کہ نہیں فرمایا؟ اور اسی طریقے جب لوط علیہ السلام کی تاریخ ہم پڑھتے ہیں، لوط علیہ السلام کی قوم ایسی قوم ہے تاریخ میں، اس سے پہلے کسی بھی قوم نے اس گھناؤنے جرم کا ارتکاب نہیں کیا، ایسا گھناؤنا جرم تھا لوط علیہ السلام کی قوم کا، اور وہ جرم کیا تھا؟ لواطت۔ وہ کیا ہے؟ لواطت، جس کو تیلگو میں کیا ہے، کیا بولتے ہیں، سولنگ سمپرکم، یعنی مرد مرد سے تعلقات قائم کرے، عورت عورت سے تعلقات قائم کرے، یہ وہ جرم ہے جو تاریخ انسانی میں اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا گیا۔ اتنا بڑا جرم کا ارتکاب کرنے والے اس قوم کو لوط علیہ السلام نے کئی طریقے سے منوانے کی کوشش کی، کئی طریقے سے ان کو ڈرانے کی کوشش کی، سمجھانے کی کوشش کی، جب قوم جو ہے بغاوت پر اتر آئی، اس وقت لوط علیہ السلام نے کس سے مدد طلب کی؟ اللہ سبحانہ وتعالی سے مدد طلب کی۔ چنانچہ انہوں نے کہا، رب انصرنی علی القوم المفسدین، رب انصرنی علی القوم المفسدین، یہ جو فاسد قسم کے جو لوگ ہیں میرے قوم کے، اس قوم پر اے اللہ تو میری مدد فرما۔ تو ہوا کیا؟ سب کو معلوم ہے بھیانک اللہ سبحانہ وتعالی کا عذاب اس قوم پر آیا، اور اس کے جو نشانات ہیں آج بھی ہمیں ملتے ہیں، آج بھی ہمیں اس کے نشانات ملتے ہیں۔ چنانچہ سب نے کس سے مدد طلب کی؟ اللہ سبحانہ، اور ہمارے، میرے اور آپ کے، ہم سب کے آقا خاتم النبیین رحمت للعالمین محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس سے مدد طلب کی؟ اللہ سبحانہ وتعالی سے مدد طلب کی۔ چنانچہ سورہ بقرہ کی آخری آیت اگر آپ پڑھتے ہیں، دعا اللہ نے ہمیں سکھائی ہے، یہی دعا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم بھی کیا کرتے تھے، اور وہ دعا تھی، انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین۔ ہم کیا کہتے ہیں دعا میں؟ انت مولانا فانصرنا علی، ہمارا مولا کون ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی۔ چنانچہ جنگ احد میں آپ دیکھیں کہ عمر رضی اللہ عنہ کا جواب تھا کفار مکہ کو کہ ہمارا مولا ہے، ولا مولا لکم، تمہارے لیے کوئی مولا نہیں ہے، لوگ سمجھتے ہیں ان کے مولا ہے لیکن کوئی کسی کا مولا نہیں ہے، صرف اللہ سبحانہ وتعالی ہی ہم سب کا کارساز ہے۔ ہم کہتے ہیں حسبنا اللہ ونعم الوکیل ونعم الوکیل ونعم المولا ونعم النصیر، ٹھیک ہے، کتنا اچھا مولا ہے اللہ سبحانہ وتعالی، کتنا اچھا مددگار ہے اللہ سبحانہ وتعالی، اور کتنا اچھا کارساز ہے اللہ سبحانہ وتعالی۔ چنانچہ ہم یہاں دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ تو ہمارا کارساز ہے، اور یہ جو کافر قوم ہے اس پر ہماری مدد فرما، اس پر ہماری مدد فرما۔ چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ ایک دعا کیا کرتے تھے، اور دعا کی ضرورت آج اشد ضروری ہے ہم سب کے لیے، کیونکہ دعا تمام چیزیں ہم کر رہے ہیں، پانچوں وقت کی نماز ہم پڑھ رہے ہیں، دیگر الحمدللہ اعمال حسنہ کا جو ہے تو آپ کا قیام بھی الحمدللہ ہو رہا ہے، رشتہ داری بھی ہم قائم، ساری چیزیں ہو رہی ہیں، لیکن جو چیز کی کمی شاید ہم لوگوں میں پائی جاتی ہے وہ بل بلا کر دعا کرنا، گڑ گڑا کر دعا کرنا، اللہ سے بھیک مانگنا۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم زار و قطار روتے تھے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جب دعا کرتے تھے تو ان کے دل سے ایسی آواز آتی تھی جیسے ہانڈی میں کوئی چیز پک رہی ہو، تو ایسے بالکل الہا کے ساتھ، یہاں تک کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم اللہ سے جب دعا کرو رو، دیکھیے
تو میرے علیہ وسلم اللہ سے جب تم دعا کرو رو، اگر رونا نہیں آتا ہے، تمہارے آنکھیں سوکھ گئی ہیں، آنسو نہیں گرتے، تو رونے کا جیسا ایکشن کرو، شکل بناؤ رونے کی. بات سمجھ میں آ رہی؟ یعنی دعا کی کتنی اہمیت ہے. چنانچہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے، اللہم انت عددی و نصیری بک احول و بک اصول و بک اقاتل. اے اللہ تو ہی میری طاقت ہے، تو ہی میری طاقت ہے، اے اللہ تو ہی میرا آسرا ہے، نصیری تو ہی میرا آسرا ہے، اور تیری ہی مدد سے میں دشمنوں کی جو چال بازیاں ہیں اس کو کیا کرتا ہوں، اس کا منہ توڑ جواب دیتا ہوں، اور تیری ہی مدد کی بدولت میں اپنے ہدف کو پہنچتا ہوں، اور تیری ہی مدد کی بدولت میں دشمنوں سے قتال بھی کرتا ہوں. یعنی اللہ کی مدد نہیں رہی، نہ ہم کھا سکتے ہیں، نہ پی سکتے ہیں، نہ سو سکتے ہیں، سونے کے بعد نہ اٹھ سکتے ہیں. چنانچہ جب ہم سوتے ہیں کیا کہتے ہیں، اللہم بسمک اللہم اموت و احیا. اب میں جو سو رہا ہوں وہ تیرے فضل کی وجہ سے سو رہا ہوں، اس کے بعد اٹھتے ہی ہم کیا کہتے ہیں، الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا و الیہ النشور. تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے ہمیں موت کے بعد زندہ کیا، موت کے بعد زندہ کیا. نیند کو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے موت کی چھوٹی بہن کہا ہے، موت کی چھوٹی بہن کہا ہے. اگر زندگی رہی تو اٹھ جائیں گے، زندگی ختم تو سوئے ہی رہ جائیں گے. تو محترم سامعین، یہ وہ چیزیں ہیں جن کو میں نے بیان کیا ہے. کیوں بیان کیا ہے؟ مسئلے کو ہم شروع کرنے سے پہلے اس لیے بیان کیا ہے، مسئلہ آپ جانے یا نہ جانے، سمجھ میں آئے یا نہ سمجھ میں آئے، آج کے ہندوستان کے حالات ہم سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے دربار میں ہاتھ اٹھا کر دعا کریں کہ مسلمانوں کے جو مسائل، مسلم سماج کے جو مسائل آج مشاکل آج جو درپیش ہیں، اور حکومت کی طرف سے جو ظلم زیادتی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کے مکر و فریب کو ان کے لیے جو وبال جان بنا دے، اور مسلمانوں کے حق میں رحمت بنا دے. ان دعاؤں کی ضرورت آج بے حد ضروری ہے. آج میری اور آپ کی جو ہے، آپ کا مسئلہ نہیں ہے، میری ذات کا مسئلہ نہیں ہے، آپ کے ذات کا مسئلہ نہیں ہے، میرے خاندان کا مسئلہ نہیں، آپ کے خاندان کا مسئلہ نہیں ہے، ہندوستان میں بسنے والے پوری امت کا مسئلہ ہے. اگر ایسے اوقات میں بھی ہم اللہ کے دربار دعا کے لیے ہاتھ نہیں اٹھائیں، پھر کب ہمارے ہاتھ اٹھیں گے؟ کیا جب ہماری شخصیت ختم ہو جائے گی اس وقت ہم ہاتھ اٹھائیں گے؟ کیا ہم اس وقت کوشش کریں گے جب ہم کو پورے طریقے سے جیسا اسپین میں، جیسا فرانس میں، جیسا برما میں ختم کیا جا رہا ہے، وجود کو ختم کیا جا رہا ہے، چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ کیا کیا جا رہا ہے آپ دیکھ رہے ہیں، ایسا جب ہوگا کیا اس وقت آپ ہمارے دعا کے لیے ہاتھ اٹھیں گے؟ تو چنانچہ موقع ہے. آپ کو مسئلہ سمجھ میں آ رہا ہو، نہ سمجھ میں آ رہا ہو، یا آپ کی جو ہے دماغ سے اونچا مسئلہ جا رہا ہو، اس سے کوئی لینا دینا، لیکن یہ جان لیں کہ بڑی ہی جو ہے سخت کڑی سے مسلمان گزر رہے ہیں، اور مسلمان اس کڑی سے جو ہے وہ اس کڑی کو پار کر لیں اور اپنے حقوق کو وہ پائیں، اس کے لیے تو ضرور دعا کرنا ضروری ہے. دوسری چیز میں آپ لوگوں کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، وہ یہ محترم سامعین، وہ ہے دین اسلام. دین اسلام آپ سمجھ لیں، دین اسلام کیا ہے آپ سمجھ لیں، میں ہی بتا رہا ہوں آپ کو، تھوڑی دیر کے لیے آپ ٹھنڈے دل کے ساتھ سوچیں. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر کتنا تھا معلوم ہے؟ حضرت عائشہ، ہم سب کی ماں، مومنوں کی ماں، حضرت عائشہ ام المومنین، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جب قیام کرتے تھے، نہیں نماز کے لیے جب قیام میں ہوتے تھے، میں اپنے پیر پھیلا لیتی، میں اپنے پیر پھیلا لیتی تھی، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سجدہ کرنا ہوتا تو میں اپنے پیر موڑ لیتی. یہ آقا کون ہے؟ سرور کائنات، خاتم الانبیاء، سید الرسل والانبیاء، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر ہے. پھر کی بات ہو رہی ہے جس میں ایک آدمی نماز کے لیے کھڑا ہو جائے تو دوسرا آدمی آرام سے بیٹھ نہیں سکتا. ایسے نبی عظیم نعمت کس کو فرمائے؟ کس کو فرمائے عظیم نعمت؟
مال و دولت کو، مال و دولت اور ڈھیروں کا ڈھیر آخر نبی رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پڑتا تھا، اور آپ جو ہے بالکل سب کو تقسیم کر کے گل جھاڑ کر وہاں سے چلے جاتے تھے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا دین کی دعوت کرو، تمہارے یمین و یسار، دائیں بائیں سونے کے پہاڑ ہم چلائیں گے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے اللہ مجھے یہ زندگی نہیں چاہیے کہ ایک دن میں کھاؤں تیرا شکریہ ادا کروں، ایک دن میں بھوکا رہوں، صبر کروں، یہی زندگی مجھے چاہیے، مجھے غریبوں میں زندہ رہ، غریب کی حیثیت سے موت دے، اور کل محشر کے دن بھی غریبوں میں مجھے اٹھا۔ غربت کو پسند کرنے والا ہے آج کوئی نہیں ہے، مسکینوں کے آقا، دیکھ آقا کا معنی کیا ہے، وہ سردار کی حیثیت مسکینوں کا مال لوٹنے والے نہیں تھے، وہ خود مسکین تھے، وہ خود غریب تھے۔ انہوں نے سب سے بڑی نعمت کس کو کہا؟ سب سے بڑی نعمت انہوں نے کہا کہ وہ ہے اسلام۔ تو کیا ہے جی؟ اسلام ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم و اکملت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا۔ کھانے کے لیے کچھ ہے نہیں ہے، رہنے کے لیے کچھ ہے نہیں ہے، پہننے کے لیے کچھ ہے نہیں ہے، اس سے کچھ فرق نہیں پڑتا اگر اسلام ہو۔ سب کچھ ہے، اگر ہماری زندگی میں اسلام نہیں ہے تو سمجھیے سب سے بڑے گڈ فقیر جو ہے امیر لوگ ہوں گے۔ چنانچہ اسلام کی عظمت کو ہمیں دلوں میں بٹھانا ہوگا، اور اسلام مکمل نظام حیات ہے۔ اسلام کیا ہے جی؟ کوئی ایک شعبہ میں آپ نے اسلام کو اپنا لیا، دوسرے شعبہ میں اسلام کو آپ نے چھوڑ دیا، ہرگز نہیں۔ چنانچہ ائمہ نے کہا کہ اسلام کو تمہیں لینا ہے تو پورا لینا ہے، چھوڑنا تو پورا چھوڑنا ہے۔ ایسا نہیں یہودیوں کا جیسا نہیں ہے یا کفار کا جیسا نہیں ہے، نؤمن بباد ونکفر بباد، جو پسند ہے میٹھا میٹھا ہف ہف اور کڑوا کڑوا تھو تھو، ہرگز نہیں۔ آپ کو اسلام کو لینا ہے ادخلوا فی السلم کافہ، پورے طریقے سے آپ کو مسلمان بننا ہے، آدھا مسلمان پو مسلمان آپ نہیں بن سکتے، ہم نہیں بن سکتے، بات سمجھ میں آ رہی؟ چنانچہ مکمل نظام حیات کون سا ہے؟ دین اسلام ہے۔ اور یہ اتنا ماڈرن ہے، اسلام، دین اسلام اتنا ماڈرن ہے کہ دنیا کی ساری جو ماڈرنیٹی ہے اس کے سامنے فیل ہے، کوئی ماڈرنیٹی اس کے سامنے کام نہیں آ سکتی۔ اللہ نے ایسی لچک اسلام میں رکھی ہے کہ تا قیامت تک دنیا کے کسی بھی چپے میں رہنے والے انسان کو کوئی بھی مسئلہ درپیش ہو، اسلام میں اس کا حل تلاش کیا جا سکتا ہے۔ اسلام کی جو بنیادی اصول ہے اس کے ساتھ اس کا حل تلاش کیا جاتا ہے، ایسی لچک اللہ سبحانہ وتعالی نے رکھی ہے۔ بلکہ علامہ اقبال کے اگر قول میں اگر آپ لیں کہ اللہ نے ایسی لچک اسلام میں رکھی ہے جتنا ہی دباؤ گے کیا ہوگا، وہ اتنا ہی ابھرے گا، تم چاہو گے کہ اس کو ختم کر دیں تو یہ کیا ہوگا، اور زور کے ساتھ پھیلے گا۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں آج دنیا میں سب سے زیادہ پھیلنے والا دین کون سا ہے، کون سا ہے بولے آپ، اسلام ہے، یا آپ میں ہی نہیں کر رہے ہیں، سارے جو ہے رپورٹس بتا رہے ہیں، اور سب سے زیادہ ختم کرنے کا کی کوشش کس کو کی جا رہی ہے، سب سے زیادہ حکومتیں، فوجیں، ایک دو آدمی نے کئی ممالک مل کر اس کو ختم کرنے پر تلے ہوئے ہیں، اور اسلام ہے کہ ختم ہونے کا نام نہیں لیتا، روز بروز الحمدللہ یہ بڑھتا ہی جاتا ہے۔ یہ اس لیے ہے دوستو، یہ اسلام مین میڈ دھرم نہیں ہے، مین میڈ دین نہیں ہے، یعنی انسان کا بنایا ہوا دین نہیں ہے، مین میڈ دین نہیں ہے، یہ انسان کی جو متی ہے، ٹھیک ہے، انسان کا جو دماغ ہے اس کے دائرے میں بنا ہوا دین نہیں ہے، اور میڈ پرسن کا بنایا ہوا دین نہیں ہے، اور دیوانے کچھ لوگ مت والے ہوتے ہیں ان کا بنایا ہوا دین بھی اسلام نہیں ہے، بلکہ اسلام گاڈ میڈ دین ہے، اللہ میڈ دین ہے۔ نہیں، اسلام کو کس نے بنایا؟ اللہ سبحانہ وتعالی نے بنایا۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کا بنانے والا ہے، کیا اللہ سبحانہ وتعالی جس نے ہم کو بالکل فنا سے پیدا کیا، بالکل فنا سے، کچھ بھی نہیں تھے ہم، ہے کہ نہیں، بالکل فنا سے اللہ سبحانہ وتعالی نے پیدا کیا، کیا اس کا ہماری ذات کے تعلق سے معلوم نہیں ہے، ہمارے ضروریات اس کو معلوم نہیں ہے؟ چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالی سوال کرتے ہیں الا یعلم من خلق، جس نے تمہیں پیدا کیا کیا تمہارے تعلق سے اسی کو علم نہیں ہے، کیسا ہو سکتا ہے؟ اس کے بعد اللہ فرماتے ہیں وہو اللطیف الخبیر، وہو اللطیف الخبیر، اللہ سبحانہ وتعالی بارک بھی ہیں اور ہر چیز کی خبر رکھنے والے، کوئی ایسی چیز نہیں ہے، درخت سے گننے والا پتا بھی اللہ کی اجازت کے بغیر درخت سے نہیں گرتا، دانا چاہے وہ پہاڑ کے
کسی بھی جو ہے پتھر کے اندر کیوں نہ چھپا ہوا ہو اس کا علم بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو ہے. چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ آگے فرماتے ہیں وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَجْهَرُوا بِهِ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. جو کچھ تم کہتے ہو اس کو تم برملا کہو, سب کے سامنے کہو, یا اس کو چھپائے رکھو. بس سمجھ میں, وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَجْهَرُوا, یا چھپائے رکھو. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات تو ایسی ہے وہ دلوں کے بھید کو بھی وہ جانتا ہے, دلوں میں کیا چھپا ہوا اس کا بھی اندازہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ. تو محترم سامعین, آخری دو باتوں سے میں میری اپنی بات کو ختم کروں گا. میں پورے مسئلے کو آپ کے سامنے نہیں رکھ رہا ہوں بلکہ نازک حالات کا حوالہ دیتے ہوئے میں کہہ رہا ہوں کہ ہمیں اللہ سے دعا کرنی چاہیے اور ہمارے لیے نجات کا ایک ہی, ہمارے لیے نہیں بلکہ پوری انسانیت کے لیے نجات کا ایک ہی واحد راستہ ہے اور وہ اسلام ہے. اللہ نے فرمایا ان الدین عند اللہ الاسلام, اللہ کے پاس یقیناً قبول کیا جانے والا دین ایک ہی ہے اور وہ کیا ہے؟ اسلام ہے. وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ, اور جو اسلام کو چھوڑ کر دوسرے راستوں کو اپناتا ہے, دوسرے راستوں پر چلتا ہے, اللہ نے صاف طور پر میں ہرگز اس سے اس کا عمل قبول نہیں کیا جائے گا, کل قیامت کے دن وہ نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا. تو محترم سامعین, آپ سب کو معلوم ہے کہ مسلم پرسنل لا کے تعلق سے کیا کچھ ہندوستان میں ہو رہا ہے, اور مسلم پرسنل لا کے تعلق سے بہت ساری چیزیں میں نہیں بتاؤں گا, اس لیے نہیں بتاؤں گا کہ کچھ چیزیں ہمارے ہو سکتا ہے سوچ سے الٹی ہو یا ہمارے دماغوں کے اندر آئے نہ آئے اور سمجھ میں آئے نہ آئے, اس لیے میں نہیں بتاتا. لیکن یہ سمجھ لیں کہ مسلم پرسنل لا کے جو قوانین ہیں, مسلم پرسنل لا کے قوانین ہیں وہ ہمارے لیے پرسنل ہیں, ایک مسلمان کے لیے پرسنل ہے, اور وہ پورے کے پورے قرآن و حدیث کے روشنی میں بنائے گئے وضع کیے ہوئے قوانین ہیں, اور اس کی تبدیلی کا امکان بہت کم ہے, تبدیلی اس میں نہیں کر سکتے. کچھ بہت فروعی مسائل میں تھوڑی بہت لچک ہو سکتی ہے, اس کے علاوہ اس پورے دستور کو ختم کیا جائے ہرگز یہ نہیں ہو سکتا. مسلم پرسنل لا کے دستور کو ختم کرنے کا معنی یہ ہے کہ مسلمان کو ختم کیا جائے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اتنا آپ ضرور سمجھ لیں کہ مسلم پرسنل لا کے وجود سے ہمارا وجود ہے, مسلم پرسنل لا کے بقا سے ہماری بقا ہے. مسلم پرسنل لا اگر فنا ہو رہی ہے تو سمجھے اس کے ساتھ ساتھ مسلمانوں کا فنا ہونا بھی بعید از امکان نہیں ہے. الا ما شاء رب الا من رحمہ ربی. سنانچہ ابو الحسن علی میاں ندوی رحمۃ اللہ علیہ ہمیشہ ایک چیز وہ بتاتے تھے, وہ یہ بتاتے تھے کہ تم اگر لوگوں کو پکا تہجد گزار بنا دو, تم اگر لوگوں کو پکا تہجد گزار بنا دو اور ان میں اگر سیاسی شعور پیدا نہیں کر سکے, غور کر, تم اگر لوگوں کو پکا تہجد گزار بنا دو اور ان میں سیاسی شعور بیدار کرنے میں پیدا کرنے میں اگر تم کامیاب نہیں ہوئے تو وہ وقت دور نہیں ہے کہ پانچوں وقت کی نماز پڑھنا بھی جو ہے دوبر ہو جائے گا ہندوستان, ایسے حالات پیدا ہوں گے. چنانچہ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے لا کو پڑھیں. مسئلہ یہ ہے کہ کتنے لوگوں کی, اس لیے آج میں زبان کیوں کھول نہیں پا رہا ہوں, اگر میں لا کے تعلق سے بات کروں گا تو ہمارے سمجھ میں بات نہیں آئے گی, اس لیے کہ ہم اپنی پرسنل لا کو جاننے کی کوشش نہیں کی, ہماری وراثت کے مسائل کو پرسنل لا کے تحت ہم نے حل کرنے کی کوشش نہیں کی, ہمارے طلاق کے مسائل کو پرسنل لا کے تحت حل کرنے کی کوشش نہیں کی, ہمارے دیگر مسائل کو ہم نے پرسنل لا سے جا کر رجوع نہیں کیا. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا معاملہ ہے, ہم جیسا چاہے کر لے سکتے ہیں, پولیس سے کانٹیکٹ کرتے ہیں اور وہاں کے کورٹ کچہری کو جاتے ہیں. ہندو لا کے تحت بھی جو ہے کئی وراثت کے مسائل حل ہوتے ہیں. ہمارے علاقے میں اگر آپ دیکھیں یہی حالت ہے, مسلم پرسنل لا کا تو علم بھی ہمیں نہیں ہے. چنانچہ ہمیں چاہیے ایک مسلم کی حیثیت سے ہماری بقا اگر ہمیں محبوب ہے تو ہم اپنے لا کو جاننے کی کوشش کریں. آخر میں ایک بات ہے کہ لا کمیشن نے کچھ سوالات یہ کیے ہیں, ان سوالات میں 16 سوالات ہیں, 16 سوالات کی طرف میں نہیں جاؤں گا اور یہ بھی نہیں کہوں گا سب جا کر جو ہے اب ووٹ کرو, کیونکہ سب کے سمجھ میں آنے والے بھی نہیں ہیں اور سب اس کو ووٹ کرنے کی حیثیت بھی سب کی نہیں ہوتی, باقاعدہ اس کے لیے خاص لوگ ہوتے ہیں. بہرحال جو بھی ہے, انہوں نے پہلا سوال یہ کیا, کیا آپ کو معلوم ہے کہ ہندوستان کے دستور میں دفعہ 40 پر 4 کیا ہے؟ یہ پہلا سوال ہے. انہوں نے کیا کہا, کیا آپ کو معلوم ہے کہ ہندوستان کے دستور میں دفعہ 40 پر 4 کیا ہے؟ یہ سوال ہے, پہلا سوال ہے. آپ کو معلوم ہے؟ معلوم ہو نہ ہو
یاد رکھیں یہ دفعہ 40-50 یہ کہتا ہے کہ اگرچہ کہ جمہوریت ملک حکومت جو ہے جمہوری حکومت ہے لیکن کوشش یہ ہونی چاہیے کہ اس کو یونیفارم سول کوڈ کے تحت لایا جائے. یہ دفعہ کیا کہتا ہے یونیفارم سول کوڈ کے تحت لانے کی کوشش کی جائے. اور یہ جو دفعہ جو داخل کیا گیا یہ ہندو ذہنیت رکھنے والوں کی طرف سے یہ داخل کیا گیا, کل جا کر مسلمانوں کو اس کے ذریعے بڑے پیمانے پر نقصان پہنچایا جائے. کہ ایسے ہی آنن فانن اس کو داخل نہیں کیا گیا, اس کو بھی آپ سمجھ لیں. چنانچہ یہاں جو بات یہ ہے وہ یہ کہ وہ ہم سے پوچھ رہے ہیں کہ آپ کو دفعہ 40-50 معلوم ہے. میں کہوں گا دفعہ 40-50 کو آپ جانے نہ جانے, دفعہ 240-1 کو آپ جاننا ضروری ہے. کیونکہ یہ جو طلاق کا مسئلہ ہے یا دیگر جو مسائل ہیں آج یہ اٹھیں گے, کچھ مظاہرے ہوں گے. کچھ آرٹیکلس لکھیں, کچھ تقریریں ہوں گی, اس کے بعد حکومت کیا کرے گی, پھر سے خاموش ہو جائے گی. جیسا پیٹرول کا مول بڑھتے ہی کیا ہوتا ہے, واویلا مستا ہے, اس کے بعد کیا کرتی ہے حکومت, 1-2 روپیہ کم کر دیتی ہے, پبلک بھی خوش حکومت بھی خوش, اور اسی پلاننگ سے کرتی ہے کہ مجھے 8 ہی روپیہ بڑھانا ہے 10 روپیہ بڑھا دیتی ہے. اب جب ڈیمانڈ ہوتا ہے تو وہ کیا کرتے ہیں 2 روپیہ کم سمجھتے ہیں, 2 کم ہوا, لیکن اس کا جو یہ ہے پلان ہے وہ یہی ہے کہ 8 روپیہ پبلک پہ تھوپے. اسی طریقے سے یہ مسلمانوں کے چھوٹے چھوٹے مسائل کو, کئی مسائل کو چھیڑا گیا, کریں دو رکھا کے مسئلے کو چھیڑا گیا, اور اشفاق کا جن کا یہ قتل ہوا اس مسئلے کو چھیڑا گیا, اس کے بعد کئی مسائل کو, تعدد ازواج کو چھیڑا, کئی مسائل نہیں, ایک مسئلے کے بعد دوسرا مسئلہ, ایک مسئلے کے بعد دوسرا, کیوں لا رہے ہیں؟ اس لیے لا رہے ہیں تاکہ مسلمان اپنے ڈیفنس میں پڑ جائیں اور ترقی نہ کر پائیں, ترقی کے تعلق سے سوچے ہی نہ.
یہ اس لیے کیا جا رہا ہے. اور اس کے آخری جو نتیجہ ہوگا وہ یہ ہے جو ان کا اپنا یہ ہے, ہندو راشٹر جو ہندوستان کو بنانا چاہتے ہیں وہی ان کا آخری ہدف ہے. اس کو اللہ کی خاطر سمجھنے کی کوشش کریں. اب میں اپنی بات کو دو جو دفعہ جو ہے 240 پر ایک ہے اس کو بتاتے ہوئے اپنی بات کو ختم کروں گا. 240 پر ایک دفعہ کیا ہے معلوم ہے آپ کو؟ 240 پر ایک دفعہ یہ ہے کہ جس میں یہ کہا گیا تھا کہ ریزرویشن اسی آدمی کو ملے گا جو اس جو ہندوازم کو قبول کرے گا, جو ہندوازم قبول کرے گا اسی کو ریزرویشن ملے گا. یہ دفعہ 240 پر ایک ہے. اس کے بعد اس میں ترمیم لاتے ہوئے انہوں نے کیا کیا, سکھوں کو, بدھسٹوں کو, جینیوں کو, دیگر لوگوں کو انہوں نے اس میں شامل کر دیا, لیکن مسلمان کو الگ رکھا. کیا ہوتا ہے الگ رکھنے سے؟ کئی دفعات تھے لیکن اسی دفعے کو کیوں استعمال کیا؟ اس دفعے میں دو فائدے ہوتے ہیں, وہ یہ کیے کہ اس میں حقوق ملتے ہیں. اس میں کیا ہوتے ہیں؟ حقوق ملتے ہیں. دوسرا, اس میں آدمی کو حفاظت تحفظ ملتا ہے. چنانچہ آپ دیکھیں گے یو پی کا میں بات بتا رہا ہوں, یو پی میں کچھ علاقوں میں 55% مسلمان ہیں, کچھ علاقوں میں 60% مسلمان ہیں, کچھ علاقوں میں 40% مسلمان ہیں, کچھ علاقوں میں 30% ہیں, 25 سے کم تو نہیں. لیکن تمام علاقوں میں نمائندے کون ہیں معلوم ہے؟ ایس ٹی اور ایس سی کے لوگ جو کہ مسلمان نہیں ہیں. اس لیے کہ وہاں کی جتنی بھی الیکشن کی سیٹیں ہیں وہاں ریزرو ہے کن کے نام پر؟ ایس ٹی. اور یعنی آج جو ہم شکایت کرتے ہیں مسلمان 25% ہونے کے بعد پارلیمنٹ میں کیوں نہیں پہنچتا, انہی کی وجوہات کئی ساری ہو سکتی ہیں. جو مین وجہ ہے وہ ہے دفعہ 240 پر ایک. اس کو ہم جانتے ہوئے ٹھیک ہے اس دفعہ میں ترمیم کی ہمیں کوشش کرنی چاہیے. یہ طلاق کا دیگر سارے مسائل وقت کے حساب سے ختم ہو جائیں گے, کیونکہ زمانے سے آ رہے ہیں سب. اس سے مسئلہ حل ہو رہا ہوگا نہیں. آپ کی آواز پہنچانے والا کوئی پارلیمنٹ میں ہونا چاہیے. جتنے بڑے پیمانے پہ ہم پارلیمنٹ میں ہوں گے اپنی آواز کو اتنے ہی زور سے ہم پہنچا سکتے ہیں. چنانچہ ہم اپنے حقوق کی طلب میں جو ہے ہمیں اور آگے بڑھنا ہے, قربانیاں دینا ہے, جبھی جا کر ہماری بعد کی جو نسل ہے وہ آرام سے زندگی بسر کر سکتی ہے. جو بھی ہے ایک بات پر اپنی بات کو ختم کریں گے, وہ یہ ہے کہ وہ مکرو مکر اللہ واللہ خیر الماکرین. یہ تو چال بازیاں کرتے ہی رہیں گے اور چال بازی کرنا ان کا شیوا ہے, لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بھی اپنی حکمت عملی ہے اور حکمت عملی اپنانے میں اللہ کا کوئی ثانی نہیں ہے. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ حسبنا اللہ ونعم الوکیل ہر طریقے سے ہمارے لیے کافی و شافی جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہو جائیں گے. ہاں ہمیں یہ کرنا ہے, سول کوڈ نے کہا یونیفارم سول کوڈ اگر قائم بھی ہو جاتا ہے, زبردستی کے طور پر تھوپا بھی جاتا ہے, یہ بھی وارننگ دی گئی ہے, تم مان لو نہیں تو زبردستی قانون بنا کر تم پر تھوپیں گے, ہے نا. یہ بھی اگر وہ کہہ بھی رہے ہیں, بنا بھی لے رہے ہیں راجیہ سبھا میں, تمام کا کی سیٹیں ان کے ہاتھ میں آ جا بھی رہے ہیں, ابھی راجیہ سبھا میں نہیں ہے جس کی وجہ سے یہ سارا مسئلہ کھڑا ہو رہا ہے, اگر وہ بھی گیا تو کیا ہم اپنے دین کو چھوڑ دیں گے؟ یاد رکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا جنگ احد کے موقع پس منظر میں آیت نازل ہوئی تھی, اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے وقت بھی ابوبکر رضی اللہ عنہ نے اس آیت کو دہرایا تھا. کہا تھا کہ اگر رسول صلی اللہ علیہ وسلم قتل کر دیا جائے یا وہ وفات پا جائے کیا تم اپنے دین سے پلٹ جاؤ گے؟ چنانچہ ابوبکر رضی اللہ عنہ جملے سے اپنی بات کو ختم کرتا انہوں نے کہا اگر تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پوجا کر رہے ہو تو جان لو محمد صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو چکے ہیں. فوت ہو چکے ہیں. اور اگر تم اللہ کی عبادت کرتے فَهُوَ حَيُّ لَا يَمُوتُ, اور وہ ذات ہے جس کو کبھی بھی موت نہیں ہے, اور ہمیں اللہ کی عبادت کب تک کرتے رہنا ہے؟ وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ, اس وقت تک کرنا ہے جب تک ہماری سانس چلتی ہے. وَلَا تَمُوتُنَّ اللہ و انتم مسلمون, ہمارے طرف دو ہی رابطے ہیں, ایک مسلمان کی حیثیت سے جینا, دوسرا مسلمان کی حیثیت سے مرنا, بس تیسرا کوئی سبیل, تیسری کوئی رابطہ جو ہمارے پاس نہیں ہے. چنانچہ ولا تموتن, انبیاء کی یہ وصیت ہے, ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو ہمارے مسائل کو سمجھنے اور اس کو کا صحیح حل جو ہے قرآن اور حدیث کی روشنی میں تلاش کرنے کی
کوشش اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب میں پیدا فرمائے، اور وہ جذبات کے ساتھ اختلاف میں پڑے بغیر اجتماعیت کے ساتھ، اتفاق کے ساتھ، محبت کے ساتھ، بھائی چارگی کے ساتھ ہمارے اپنے اتحاد کو ہم قائم رکھیں۔ آمین۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ ایک آخری بات سے اپنی بات کو میں یہ کرتا ہوں، یہ ہے گزارش ہے، وہ یہ ہے، یہ ساری باتیں ایک طرف، طلاق کا جہاں تک مسئلہ ہوتا ہے آپ علاقائی طور پر دیکھیں واقعی عورتوں پہ ظلم ہوتا ہے، کسی کی بھی بہن ہو سکتی، کسی کی ماں ہو سکتی، واقعی ہوتا ہے۔ چنانچہ مسلمانوں کو چاہیے کہ اپنے احکام کو وہ جانے اور اللہ سے ڈرے، اللہ کا تقوی اختیار کر لیے، مسائل سارے کے سارے یوں ہی حل ہو جائیں گے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمارے مسائل حل فرمائے۔ آپ جو ہماری باتوں کو اتنے غور سے سماعت فرما رہے تھے، آپ سب کا جو ہے میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں، اور منتظمین کا بھی کہ انہوں نے آج کے نازک مسئلے پر بار روشنی ڈالنے کے لیے مجھے کہا۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمارے اٹھنے بیٹھنے اور سننے کہنے کو قبول فرمائے۔ اگر میں کچھ سچ کہا ہوں تو اللہ کی طرف سے، اور کچھ میری طرف سے بری چیز آپ کو سننے ملی ہے تو میرے اپنے نفس اور شیطان کی طرف سے ہے، جس سے میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی پناہ میں آتا ہوں۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ میری لغزشوں کو معاف فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ یہ تھے ہمارے استاد محترم